We all know very well that nowadays we are facing coronavirus and different biologists are trying to solve this problem through a special way that is known as biological method. So let's move toward the lecture. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Superior Group of Colleges online lecture series. It's me, Nayab Fatma, and I'm here to teach you biology subject. Before starting the lecture, I would like to share a very beautiful ayat. जो सबसे पहले अल्लाह ताला ने नाजिल की थी आयत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, वो थी इकरा बिस्मि रब्बी कल्लज़ी, पढ़ अपने रब के नाम से. तो ये चीज़ हमें बहुत आसानी से जो है इस चीज़ को एक्सप्लेन करती हुई मिलती है कि अल्लाह ताला ने भी इस चीज़ पे बहुत ही ज़्यादा जो है वो ज़ोर दिया हुआ है कि इंसानों को पढ़ना चाहिए, अल्लाह ताला की नेचर को एक्सप्लोर करना चाहिए और अल्लाह ताला के नाम को क्या करना चाहिए, थोड़ा सा स्टडी करना चाहिए. अब हम मूव करते हैं टुवर्ड आवर लेक्चर. आज का हमारा टॉपिक है बियोलॉजिकल मेथड. बियोलॉजिकल मेथड एक ऐसा तरीक़ाकार है जिसके अंदर हम ज़िंदगी से रिलेटेड मसले मसाइल जितने भी होते हैं हम उनको सॉल्व करते हैं. बियोलॉजिकल मेथड इज़ ड्राइव फ्रॉम साइंटिफिक मेथड. साइंटिफिक मेथड में हम हर चीज़ से रिलेटेड मसले को सॉल्व करते हैं. इट मे बी आइदर द प्रॉब्लम ऑफ मैथमेटिक्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री और एनीथिंग अदर. लेकिन बियोलॉजिकल जो मेथड है उसमें हम सिर्फ और सिर्फ उन प्रॉब्लम्स को डील करते हैं जिसमें लाइफ इन्वॉल्व होती है, इसमें कोई ज़िंदगी, उसका कोई रोल होता है. अब देखते हैं प्रॉपर डेफिनेशन. अ मेथड दैट इज यूज्ड टू सॉल्व द बियोलॉजिकल प्रॉब्लम. एक ऐसा तरीक़ाकार जिसमें हम कोई भी बियोलॉजी से रिलेटेड मसले को सॉल्व करते हैं, हल करते हैं. अब हम ये देखते हैं कि बियोलॉजिकल मेथड के अंदर कौन कौन से मेजर फीचर्स आते हैं. देयर आर मेजर 3 फीचर्स. ये जो है सिस्टमाइज्ड नॉलेज है, अरेंज्ड नॉलेज है, मतलब तरतीब शुदा जो है ये नॉलेज होता है. सेकेंड पॉइंट, इट हैज़ इट्स ओन मेथडोलॉजी. इसका एक अपना तरीक़ाकार. यूँ नहीं होता कि इसको जो है वो बाकी सब्जेक्ट्स या बाकी फील्ड्स भी फॉलो कर सके, इसका एक अपना ख़ास तरीक़ाकार होता है. थर्ड वन, इट इज़ बेस्ड ऑन एक्सपेरिमेंट्स और एक्सपेरिमेंटेशन. साइंस फैक्ट्स एंड फिगर्स पे बिलीव करते हैं, ये बात आपको पता होगी. फैक्ट्स एंड फिगर्स ऐसी चीज़ है जिस पे तजुर्बात हो सकते हैं, जिसको टेस्ट किया जा सकता है. हर वो चीज़ जिस पे तजुर्बात नहीं हो सकते, जिसको टेस्ट नहीं किया जा सकता, दैट इज़ नॉट इंक्लूडेड इन बायोलॉजी और साइंस. अब हम मूव करते हैं टुवर्ड द स्टेप्स ऑफ बियोलॉजिकल मेथड. जब हम स्टेप्स की तरफ मूव करते हैं तो हमारे पास सबसे पहला जो स्टेप है दैट इज ऑब्जर्वेशन. इसको मैंने एक बिल्कुल प्यारा सा सर्कल के फॉर्म में यहाँ पे लिस्ट किया हुआ है कि साइंटिफिक या बियोलॉजिकल मेथड, उसके जो स्टेप्स है वो मेजर होते हैं 7. फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ एंड सिक्स्थ एंड 7 लास्ट वन. अब हम ये देखते हैं, सबसे पहला हमारे पास है ऑब्जर्वेशन, सेकेंड वन दैट इज हाइपोथेसिस, थर्ड वन डिडक्शन, फोर्थ वन इंडक्शन, फिफ्थ वन एक्सपेरिमेंट्स और एक्सपेरिमेंटेशन एंड सिक्स हमारे पास है थ्योरी. लास्ट में द मोस्ट इंपॉर्टेंट दैट इज साइंटिफिक लॉ. स्टार्ट करते हैं सबसे पहला स्टेप से, दैट इज ऑब्जर्वेशन. ऑब्जर्वेशन जिसे हम मुशाहिदा कहते हैं, किसी चीज़ को ऑब्जर्व करना. अब आप किसी सपोज शादी में चले जाते हो तो आप देखते हो कि डिफरेंट कलर्स के ड्रेसेस होते हैं और डिफरेंट एग्जाम के खाने होते हैं, बाकी चीज़ें भी. तो वो आपका देखना, आप सॉन्ग सुनते हो, आप नाते सुनते हो, हेयरिंग, आपका सुनना, आपका देखना, आपका टेस्ट, आपका टच करना, दिस ऑल थिंग्स आर इंक्लूडेड इन ऑब्जर्वेशन. तो किसी भी चीज़ को जब आप क्या करते हो, सेंस के जरिए फील करते हो, दैट इज इंक्लूडेड इन ऑब्जर्वेशन. इसकी डेफिनेशन ये है कि इट इज डन बाय 5 सेंसेस. हमारे जो 5 हिस्से होती है उनके जरिए हम चीज़ों को ऑब्जर्व करते हैं. विजन देखकर, हेयरिंग सुनकर, और टेस्ट चख कर, टच फील करके, स्मेल और उसको सूंघ कर. अब हम ये देखते हैं कि ऑब्जर्वेशन की मेजर कितनी काइंड्स हैं. देयर आर मेजर 2 काइंड्स ऑफ ऑब्जर्वेशन. फर्स्ट वन दैट इज क्वालिटेटिव, second one
दैट इज क्वांटिटेटिव. क्वालिटेटिव के अंदर हम किसी चीज की क्वालिटी को चेक करते हैं. फॉर एग्जाम्पल, जैसे कोई चीज का कलर है, वो ब्लैक है, रेड है, इट्स अ क्वालिटी. और जब हम बात करते हैं दूसरी टाइप की, तो दैट इज अ क्वांटिटी या फिर क्वांटिटेटिव. इसमें हम मिकदार को, क्वांटिटी को चेकआउट करते हैं कि सपोज 1 किलोग्राम में कितने पाव होते हैं, कितने ग्राम्स होते हैं, एक्सेट्रा. तो ये चीज किस में इंक्लूड होती है? क्वांटिटेटिव ऑब्जर्वेशन में. और क्वालिटेटिव में हम क्वालिटी को चेकआउट करते हैं. नेक्स्ट वी मूव टुवर्ड द हाइपोथेसिस, जिसे हम मफरूजा कहते हैं. जब हमने चीज़ों को ऑब्जर्व किया, सपोज डीजी खान में आजकल आपको पता है कि कोरोना डिजीज़ आई हुई है, तो दिस इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट रिलेटेड टू बायोलॉजिकल मेथड, क्योंकि वो अफेक्ट कर रही है लाइफ को, स्पेसिफिकली ह्यूमन बीइंग को. तो ऐसा नहीं को जस्ट ह्यूमंस पे अफेक्ट कर रही है, बहुत सारे अदर एनिमल्स भी जो है इन्फेक्टेड है इससे. इट्स लाइक बैट्स है और स्नेक्स है, कैट्स है और फ्यू अदर स्पीशीज, बट स्पेसिफिकली इससे ह्यूमन बहुत इफेक्टेड हो रहे हैं. अब हम ये देखते हैं कि ये एक बायोलॉजिकल जो है प्रॉब्लम है. बहुत सारी कंट्रीज ट्राई करें कि उसकी वैक्सीन तैयार करें. सबसे पहले कोरोना वायरस, इट्स अ बायोलॉजिकल प्रॉब्लम. उसके मसले को हल करना, उसके लिए जो मेथड इस्तेमाल किया जा रहा है दैट इज बायोलॉजिकल मेथड. उसमें सबसे पहले क्या करते हैं, किसी मसले को हल करने के लिए उसको ऑब्जर्व करना. अब जो साइंटिस्ट है, जिसको हम बायोलॉजिस्ट कहते हैं, वो ऑब्जर्व करे कि ये बीमारी कैसे हो रही है, क्यों हो रही है, किस तरह स्प्रेड कर रही है. तो ये सारी चीज़ें ऑब्जर्व करने के बाद वो एक जो है मफरूज़े पर पहुंचते हैं. उनके पास एक स्टेटमेंट आती है जो हमें वो चीज़ बता सकते हैं कि आया ये चीज़ें हमने ऑब्जर्व की हैं. उसको आप कहते हो हाइपोथेसिस, टेंटेटिव एक्सप्लेनेशन ऑफ ऑब्जर्वेशन. अपने मुशाहदे को एक्सप्लेन करना, उन्होंने जो कुछ देखा, आया वो गलत है या ठीक है, उस चीज़ को बताना, उसे क्या कहते हैं? हाइपोथेसिस कहते हैं. तो जो प्रॉपर डेफिनेशन है दैट इज टेंटेटिव एक्सप्लेनेशन ऑफ ऑब्जर्वेशन, दैट इज नोन एज हाइपोथेसिस. अब हम ये देखते हैं हाइपोथेसिस की मेजर 2 टाइप्स है. एक है डिडक्टिव रीजनिंग और एक है इंडक्टिव रीजनिंग. डिडक्टिव रीजनिंग में क्या होता है और इंडक्टिव रीजनिंग में क्या होता है? अब हमारे पास जो डिडक्टिव रीजनिंग है, इसमें हम खास रिजल्ट को अखज़ करते हैं आम प्रिंसिपल और अजम्पशन से. कोई आम बातें हमें पता होती है, उनके जरिए से हम खास रिजल्ट अखज़ करते हैं. और दूसरा हमारे पास है इंडक्टिव रीजनिंग. इसमें हम क्या करते हैं, हमारे पास आम रिजल्ट आता है खास प्रिंसिपल्स और अजम्पशन से. दैट्स वाई अब प्रॉपरली हम इनको डिटेल से देखते हैं. डिडक्शन या डिडक्टिव रीजनिंग क्या है? मूव्स जनरल टू स्पेसिफिक. स्पेसिफिक का मतलब खास, आम से खास की तरफ मूव करती है. हमारे पास आम एजम्पशंस, आम प्रिंसिपल होते हैं जिसे हम मूव करते हैं खास किस चीज की तरफ? रिजल्ट्स की तरफ. हमारे पास क्या आते हैं? खास रिजल्ट्स आ जाते हैं. अब हम इसकी मिसाल लेते हैं. हमें पता है कि इफ ऑल बर्ड्स हैव विंग्स, हमें पता है कि अगर सारे परिंदों के पर होते हैं, स्पैरो इज अ बर्ड, स्पैरो भी एक परिंदा है, तो हम क्या रिजल्ट अखज़ करेंगे कि स्पैरो के भी विंग्स होंगे. ये है आम एजम्पशन, आम प्रिंसिपल, और उससे हमने क्या अखज़ किया है कि स्पैरो के भी क्या होंगे? विंग्स. इट्स अ स्पेसिफिक रिजल्ट. नेक्स्ट हमारे पास है इंडक्शन, जिसे हम कहते हैं इंडक्टिव रीजनिंग. ये मूव करती है फ्रॉम स्पेसिफिक टू जनरल. जनरल से स्पेसिफिक टू जनरल मूव करती है. इसका मतलब ये है कि हम बहुत सारे जो खास एजम्पशंस हैं, प्रिंसिपल्स हैं, उनसे आम रिजल्ट अखज़ करते हैं. हमारे पास जो आम नतीजा होता है वो आता है जो इतना ज़्यादा खास नहीं होता. फॉर एग्जाम्पल, स्पैरो इज अ बर्ड. स्पैरो क्या है? एक परिंदा है. इट हैज़ विंग्स. ये खास रिजल्ट है, खास एजम्पशन और प्रिंसिपल है. इसी तरह से क्रो, ईगल, बाकी जितने भी परिंदे हैं उनके भी क्या होंगे? विंग्स होंगे. इट मीन दैट खास प्रिंसिपल एजम्पशन से आम रिजल्ट या नतीजा निकालना, दैट इज इंडक्शन. आपने एक चीज याद रखनी है, डिडक्शन में खास नतीजा आप अखज़ करते हो, इंडक्शन में आम नतीजा अखज़ करते हो. डिडक्शन मूव्स फ्रॉम जनरल टू स्पेसिफिक, मतलब ये आम से खास की तरफ जाती है बिकॉज इसमें खास नतीजा आता है.
اور یہ خاص سے عام کی طرف، مطلب خاص ایزمپشن، پرنسپل، اسٹیٹمنٹس، باتوں سے ہم کوئی عام نتیجے تک پہنچتے ہیں. نیکسٹ موو کرتے ہیں ہم اندر اسٹیپ، دیٹ از ایکسپیریمنٹیشن اور ایکسپیریمنٹس، جس کو آپ تجربات کہتے ہو. دیٹ از ناٹ انکلوڈیڈ ان یور ٹیکسٹ بک، بٹ یہ بیولوجیکل میتھڈ یا سائنٹیفک میتھڈ میں انکلوڈ ہوتا ہے. دیٹس میں آپ کو بتا رہی ہوں تجربات کیا ہوتے ہیں. تجربات میں ہم دیکھتے ہیں فار ٹیسٹنگ دا ہائپوتھیسس. اچھا جیسے کرونا وائرس آیا ہوا ہے، ہم اس کو کیا کرتے ہیں، آبزرو کرتے ہیں، دیکھتے ہیں، اور بہت سارے بیولوجسٹ اس کی ایک اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں کہ یہ اس چیز کی وجہ سے پھیل رہی ہے اور اس میں باڈی کو ایسا ویسا کچھ ہو رہا ہے. یہ تو ہائپوتھیسس ہوگی جو انہوں نے بتائی کرونا کے اباؤٹ. ٹھیک ہے، جیسے کہ مفروضہ انہوں نے دیا ہے کہ اس میں فلو ہوتا ہے، کھانسی ہوتی ہے، ریش ہوتا ہے، گلے میں خراش وغیرہ ہوتی ہے. تو یہ ایک مفروضہ ہے. اب مفروضہ ہمارا ٹھیک ہے غلط ہے، اس چیز کو تجربات پروو کرتے ہیں. تو بہت سارے تجربے کرنا کہ آیا جو ہم نے مفروضہ بتایا وہ ٹھیک ہے یا غلط ہے. اس چیز کے لیے ہم کیا کرتے ہیں، تجربات، یہ جو بیولوجسٹ ہوتے ہیں یا پھر سائنٹسٹ ہوتے ہیں وہ تجربات پرفارم کرتے ہیں. اٹ از یوز ٹو ٹیسٹ دا ہائپوتھیسس. اپنی بات، اپنے مفروضے کو چیک آؤٹ کرنے کے لیے تجربات کرنا. نیکسٹ ہمارے پاس ہے تھیوری. تھیوری کیا ہے؟ سیریز آف ہائپوتھیسز سپورٹڈ بائی دا ریزلٹس آف مینی ٹیسٹ. اب سائنٹسٹ نے جو بات بتائی کرونا وائرس کے اباؤٹ، اگر ہمارا مفروضہ تجربات بار بار کرنے سے ایک ہی ریزلٹ دے رہا ہے، ٹھیک ہے، تو اس سے آپ کیا کہو گے؟ تھیوری. سیریز آف ہائپوتھیسز سپورٹڈ بائی دا ریزلٹس آف مینی ٹیسٹ. بہت سارے ہم نے ٹیسٹ کیے، ہم اپنے جو ہمارا مفروضہ تھا اس کو چیک آؤٹ کرنے کے لیے، تو ہمارے پاس بار بار ایک ہی ریزلٹ آ رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس چیز کو ہم نے کیا ماننا ہے کہ واقعی میں وہ چیز ہماری تھوڑی بہت اتھینٹک ہے، ناٹ فلی اتھینٹک، تھوڑی بہت. تو اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ تھیوری کہتے ہیں. دیر آر میجر ٹو ٹائپس آف تھیوریز، پریڈکٹیو تھیوری اینڈ پروڈکٹیو تھیوری. ایسی تھیوری جو کسی آنے والی چیز کے بارے میں پیشن گوئی کرتی ہے. جیسے ہماری تھیوری کریٹ ہو گئی کہ ہاں جی واقعی میں کرونا کے پیشنٹس کو گلے میں خراش ہوتی ہے، لائٹ سا فلو ہوتا ہے، فیور ہوتا ہے. یہ بات جب کنفرم ہو جاتی ہے ہماری یہ تھیوری بن جائے گی. پھر ہم کہتے ہیں کہ اگر کسی بندے کو کورونا ہے تو اس میں یہ سمپٹمز پائے جائیں گے. وہ کیا کرتی ہے؟ پیشن گوئی کرتی ہے، مطلب وہ فردر چیزوں کے بارے میں ہمیں بتاتی ہے. اور اٹ از اے ایکسپلینیٹری، ہمیں وضاحت دیتی ہے. اینڈ اٹس اے گڈ تھیوری. موسٹلی ایم سی کیوز میں آ جاتا ہے کہ جو گڈ تھیوری ہے وہ کون سی ہے؟ دیٹ از اے پریڈکٹیو تھیوری. سیکنڈ کائنڈ دیٹ از پروڈکٹیو. جو ہمارے پاس پروڈکٹیو تھیوری ہے وہ کون سی ہوتی ہے؟ اٹ سجیسٹ دا نیو ہائپوتھیسس. یہ ایک ہی ریزلٹ پر نہیں ٹکتی. ہم نے چیک آؤٹ کیا، ایکسپیریمنٹس کیا، ایک ہائپوتھیسس سے یہ ریزلٹ آیا، پھر دوسرے سے دوسرا ریزلٹ، پھر تیسرا، پھر چوتھا. ایک ریزلٹ نہیں ملتا، بار بار ہمیں نیو جو ہے ریزلٹس ملتے ہیں. سجیسٹ اے نیو ہائپوتھیسس. ہم پھر موو کرتے رہتے ہیں، ایک ہی جگہ پہ نہیں ٹکتا ہمارا ریزلٹ. تو دیٹ از اے پروڈکٹیو تھیوری. نئے مفروضے دیتی رہتی ہے ہمیں، پھر اس مفروضے کو چیک کرتے ہیں، پھر اور مفروضہ، پھر اس کو چیک کرتے ہیں. اگر ہمارا مفروضہ بار بار ایک ہی ریزلٹ دے، ٹھیک ہے، تو ایک ہی چیز پہ اسٹک کرے، تو وہ ہماری کیا ہوتی ہے؟ پریڈکٹیو. اور وہ ہماری پراپر اور گڈ تھیوری ہوتی ہے. لاسٹ پوائنٹ آف بیولوجیکل میتھڈ دیٹ از سائنٹیفک لا. سائنٹیفک لا یا جس کو ہم قانون کہتے ہیں. موسٹلی آپ جس قانون سے واقف ہوں گے وہ یہ ہوتا ہے کہ اگر سپوز کوئی کرائم کر لیتا ہے پرسن، تو سارے جو انسان ہیں، اگر ہم اس پولیس ڈپارٹمنٹ کی بات کرتے ہیں، تو اگر کسی نے کوئی چوری کی ہے، ٹھیک ہے، چاہے وہ غریب ہے، امیر ہے، جو بھی ہے، ٹھیک ہے، تو اس کو ایک ہی سزا دی جاتی ہے کسی خاص ایکٹ کے تحت. تو اسی طرح سے وہ سب پہ ایکولی اپلائی ہوتا ہے. ایسا نہیں ہوتا کہ اگر وہ غریب ہے تو اپلائی نہیں ہوگا، امیر ہے تو نہیں ہوگا، اور اگر ملک کا ہے تو اس پہ اپلائی ہوگا، اگر کنٹری سے باہر ہے تو کوئی اس میں وہ نہیں ہوتی. سارے آرگنزمس پہ قانون یا لا ایکولی اپلائی ہوتا ہے. سائنٹیفک لا یونیفارم اینڈ اے کانسٹنٹ فیکٹ آف نیچر. مطلب سمپلی کہنا تو یہ پکی بات ہوتی ہے اور سب پہ ایکولی اپلائی ہوتی ہے. یہ کبھی تبدیل بھی نہیں ہوتا.
اور یہ یونیفارم ہوتا ہے اور کانسٹنٹ ہوتا ہے نیچر کا فیکٹ. ایگزامپل کی ہم جب بات کرتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے پوری بیولوجی کے اندر جسٹ 2 لاز ہیں, اور وہ ہے مینڈل کے لاز جسے ہم کہتے ہیں مینڈیلین لاز. ایک ہے لا آف سیگریگیشن اور ایک ہے لا آف انڈیپینڈنٹ اسارٹمنٹ. یہ تو تھا ہمارا ٹاپک بیولوجیکل میتھڈ. اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس سے پہلے ہمارے ایک چھوٹی سی جو شارٹ کوشچن کے حوالے سے جس میں MCQs بھی آ جاتے ہیں, وہ تھوڑا سا پوائنٹ رہ گیا تھا. دیٹ واز پھائلیٹک لائنیج. بیٹے پھائلیٹک لائنیج کو ہم کیا کہتے ہیں؟ یہ ہوتا ہے شجرہ نسل, جس کو آپ کہتے ہو کہ جیسے آپ ہو جو دیکھنے والے ہو, آپ کے پیرنٹس, ان کے پیرنٹس, ان کے پیرنٹس, پھر ان کے پیرنٹس, تو آپ کے کچھ خصوصیات ٹرانسفر ہوتی ہے آپ کے نانا کی, پھر آپ کے دادا کی, پھر آپ کے پیرنٹس کی, پھر آپ کی, پھر آپ کے بچوں میں. تو یہ جو شجرہ نسب ہوتا ہے اس کو آپ کیا کہتے ہو؟ دیٹ از پھائلیٹک لائنیج. پراپر ڈیفینیشن دیکھتے ہیں. این انبروکن سیریز آف اسپیشیز. اسپیشی کا میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ جیسے ہم لوگ ہیں یہ ہیومن اسپیشی ہے. سارے ڈاگز پوری ورلڈ کے دیٹس اے ڈاگ اسپیشی. ساری کیٹس پوری ورلڈ کی وہ کیٹ اسپیشیز ہے. تو اسپیشی ایک خاص گروپ آف آرگینزمس کو ہم کہتے ہیں. اب ہم بات کر رہے تھے کس چیز کی؟ پھائلیٹک لائنیج کی. این انبروکن سیریز آف اسپیشیز arranged in ancestor to descendants. ایک ایسی ترتیب, ایک ایسی ارینجمنٹ جو ٹوٹ نہ رہی ہو, ایک ایسی چین جس کے اندر ہم پیرنٹ سے آف سپرنگ موو کرتے ہیں. اینسیسٹر اباؤ اجداد سے, ڈسینڈنٹس بچوں کی طرف موو کرتے ہیں. سیکوینس ایک ترتیب کے ساتھ. with each later species having evolved from one that immediately preceded it. اباؤ اجداد سے ان کے بچے, ان کے آف سپرنگ یا ان کے ڈسینڈنٹس آتے ہیں. اس چیز کو ایک بالکل ترتیب کے ساتھ ارینج کرنا جس میں جو آنے والی اسپیشی ہے, جو بچے آ رہے ہوتے ہیں, تو ان کی کچھ خصوصیات اپنے اباؤ اجداد سے میچ کرتی ہیں. تو یہ چیز کیا کہلاتی ہے؟ پھائلیٹک لائنیج. جیسے آپ ہو, آپ کے بابا ہیں, آپ کے دادا ہیں, پھر پردادا ہے, پھر اس سے نیکسٹ ہے. تو آپ کے کریکٹرز آپ کے اندر جو آئے ہیں وہ آپ کے بابا سے آئے ہوں گے کچھ کریکٹرز, پھر کچھ کریکٹرز آپ کے بابا کے, آپ کے دادا سے آئے ہوں گے, پھر آپ کے دادا سے آپ کے پردادا سے آئے ہوں گے. تو یہ ساری خصوصیات ٹرانسفر ہوتی ہیں. ایسا نہیں ہوتا کہ ہر بار نیو چینج آئے, کچھ نیو چینج بھی آتی ہے, کچھ کریکٹرز مدر سے, کچھ کریکٹرز پیرنٹ سے, فادر سے. تو آپ سمپلی پیرنٹس ان کو کہتے ہو. تو یہ تو تھا پھائلیٹک لائنیج. اب ہم دیکھتے ہیں وٹ از بایو ڈائیورسٹی. بایو ڈائیورسٹی کیا ہے؟ اس پوری ارتھ کے اندر جانداروں کی کتنے نمبر ہیں اور کتنی اقسام ہیں. اللہ تعالیٰ نے یہ جو ارتھ بنائی ہے, یہ جو پلانٹ ہے, یہ جو سیارہ ہے, اس میں کتنی قسم کے جاندار ہیں اور کتنے جاندار ہیں. اس چیز کو آپ کہتے ہو بایو ڈائیورسٹی. اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بایو ڈائیورسٹی میں اب تک اکارڈنگ ٹو جو سائنس ہے کتنی اسپیشیز ڈسکور ہو چکی ہیں, کتنی اسپیشیز ابھی رہتی ہیں, اور کون سی اسپیشی کی کتنی تعداد ہے. اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ساری چیزوں کو کاؤنٹ کرنا تو پاسبل نہیں ہے. ہمیشہ بیولوجی کے اندر, میتھمیٹکس کے اندر اگر ہم کوئی ڈیجٹس یوز کرتے ہیں تو وہ ہمیشہ سے ایسٹیمیشن ہوتی ہے. ہم اس کو سپوز کرتے ہیں, ایسٹیمیٹ کرتے ہیں, ہم ان کو ون بائی ون کاؤنٹ نہیں کرتے. جسٹ لائک سینسس, مردم شماری ہوتی ہے تو ہم ایک ایک بندے کو کاؤنٹ کرتے ہیں, لیکن بایو ڈائیورسٹی میں ہم ایک ایک بندے کو کاؤنٹ نہیں کرتے. ان کے خاص میتھڈز ہوتے ہیں جس کی وجہ سے ہم ایسٹیمیٹ کرتے ہیں کہ تقریباً اتنے ہو سکتے ہیں. اب جب بایو ڈائیورسٹی کے اندر ہم دیکھتے ہیں تو 5 سے 30 ملین اسپیشیز ٹوٹل ہیں اس دنیا میں, جن کو سائنٹسٹ ڈسکور کر بھی چکے ہیں اور کچھ رہتے بھی ہیں, بہت سارے رہتے بھی ہیں. سب کو جب ہم انکلوڈ کرتے ہیں تو کتنے ہوتے ہیں؟ 5 سے 30 ملین. ڈسکورڈ بھی, انڈسکورڈ بھی, جن کا ہمیں ابھی پتہ بھی نہیں ہے لیکن وہ موجود ہے. یہ سارے کے سارے کتنے ہوتے ہیں؟ 5 to 30 ملینس.
لیکن جب ہم بات کرتے ہیں ٹوٹل ڈسکورڈ کی, کہ سائنٹسٹ جن کو ڈسکور کر چکے ہیں, جن کو شناخت دے چکے ہیں, جن کو نام دے چکے ہیں, وہ اسپیشیز کتنی ہوتی ہیں؟ 2.5 ملینز, 25 لاکھ اسپیشیز. یہ تو ساری ڈسکورڈ اسپیشیز ہیں. اب ہم